बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 20वीं सदी ईस्वी में भारत में एक बहुत ही नेक और परहेजगार बुज़ुर्ग हाजी अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह गुज़रे हैं। वो उम्र भर नहायत ज़ौक़ व शौक़ से इस्लाम की तबलीग में मसरूफ़ रहे। उनकी तबलीग से सैकड़ों हिंदुओं ने इस्लाम कबूल किया और सैकड़ों नाम के मुसलमान बुरे रस्म व रवाज को छोड़कर पक्के और सच्चे मुसलमान बन गए। हाजी साहब ने 1945 ईस्वी में बस्ती निज़ामुद्दीन दिल्ली में वफ़ात पाई और उसी बस्ती के आम कब्रिस्तान में दफन किए गए। हाजी अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह मेवात भारत के एक गांव अतावड़ में एक दौलतमंद हिंदू बनिए के घर पैदा हुए। पैदाइश का साल तो मालूम नहीं है, लेकिन ख्याल है कि 19वीं सदी ईस्वी की आखिरी दहाइयों 1870 से 1900 के दौरान किसी वक्त पैदा हुए। माँ बाप ने मकंद राम नाम रखा। मकंद राम की उम्र अभी 11-12 बरस की थी कि अल्लाह ताला ने उसको इस्लाम की तरफ राग़िब कर दिया और फिर एक दिन उसको इस्लाम कबूल करने की तौफीक दी। नौ मुस्लिम मकंद राम का इस्लामी नाम अब्दुर्रहमान रखा गया। वो कई साल तक दीन की तालीम हासिल करते रहे और तालीम से फारिग होकर सारी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग करते हुए गुजार दी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है तो उसे दीन की समझ अता फरमा देता है। हाजी अब्दुर्रहमान वो खुश नसीब इंसान थे जिनको अल्लाह ताला ने दीन की समझ अता फरमाई और उनकी इस समझ और तबलीग की बदौलत सैकड़ों बल्कि हज़ारों लोगों को हिदायत नसीब हुई। खुद हाजी साहब को दीन के अलावा दुनिया की नेमतें भी हासिल हुईं और अल्लाह ताला ने उनको जो माल दिया उसको उन्होंने अल्लाह की राह में खूब खर्च किया। हाजी साहब के इस्लाम कबूल करने की दास्तान बड़ी दिलचस्प है। खुद उन्होंने ये दास्तान इस तरह बयान की है। मेरी उम्र 11-12 साल की थी। मैं गांव अटावड़ के स्कूल में पढ़ता था और पढ़ाई में बहुत तेज़ भी था। मेरे साथ मुसलमान लड़के भी पढ़ते थे। मैंने गांव के मुसलमानों से और साथी लड़कों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपका पाक नाम सुना था। इससे मेरे दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत सी पैदा हो गई थी। मेरे बाप की दुकान थी जो गांव में खूब चलती थी। एक रात को मैंने ख्वाब में देखा कि मैं अपनी दुकान में हूँ, बाप नहीं हैं। मैं ही उनकी जगह बैठकर सौदा बेच रहा हूँ। गांव की कुछ औरतें जिनमें मेरी रिश्तेदार भी हैं सौदा लेने के लिए दुकान पर खड़ी हैं और मैं सौदा दे रहा हूँ। इतने में मालूम हुआ कि मुसलमानों के पैगंबर साहब की सवारी आ रही है। मैं उनके दर्शन के लिए दुकान छोड़कर जाने लगा, मगर उन औरतों ने मुझे जाने नहीं दिया और कहा, मकंदा पहले हमें सौदा दे दे, फिर कहीं जा। मैंने जल्दी जल्दी उनको निपटाना चाहा। अभी निपटा नहीं सका था कि मालूम हुआ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी आ गई है और बहुत से लोग जमा हैं। मेरे हाथ में सौदा तोलने की जो तराजू थी, मैंने उसको ज़मीन पर पटक दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने के लिए दुकान छोड़कर भागा। मगर जब मैं पहुंचा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी आगे बढ़ चुकी थी और मैं चेहरा मुबारक ना देख सका। बस पीछे की जानिब से सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक ही देख पाया। इससे मेरे दिल में एक बेइंतहा मोहब्बत की सी कैफियत पैदा हो गई। आँख खुली तो दिल में वही कैफियत थी। मैंने घर में किसी से जिक्र नहीं किया और दिल में इरादा कर लिया कि मैं मुसलमान हो जाऊंगा। सुबह को स्कूल गया, लेकिन लिखने पढ़ने में बिल्कुल जी नहीं लगा। रात जो ख्वाब देखा था, बैठे बैठे बस उसको सोचता रहता था। जो पंडित जी पढ़ाते थे उन्होंने देखा तो मुझे अपने पास बुलाया और पूछा, मकंदा आज क्या बात है, क्यों गुमसुम बैठा है, पढ़ता क्यों नहीं? मैंने उन्हें बताया कि मैंने ऐसा सपना यानी ख्वाब देखा है। उन्होंने मुझे डांटा और कहा, जा अपनी जगह जा, बैठ जा और अपना काम कर। मैं अपनी जगह आकर बैठ गया। पंडित जी ने स्लेट हाथ में लेकर नजूमियों के तरीके पर कुछ हिसाब लगाया। थोड़ी देर के बाद मुझे अपने पास बुलाया और पूछा, मकंदा ज़रा फिर बता, तूने रात को क्या सपना देखा है? मैंने जो कुछ देखा था वो उन्हें फिर बताया। उन्होंने फिर मुझे डांटा और कहा, जा अपनी जगह बैठकर अपना काम कर। मैं आकर बैठ गया। पंडित जी ने फिर स्लेट पर अपना कुछ हिसाब लगाया और कुछ देर बाद मुझे फिर बुलाया और रात के ख्वाब का फिर पूछा। जब मैंने बताया तो फिर मुझे खूब डांटा। कई दफ़ा ऐसा ही हुआ। जब स्कूल की छुट्टी का वक्त आया तो पंडित जी मेरे साथ हमारे घर आए और मेरे बाप को अलग बुलाकर कहा,
ایسا لگتا ہے کہ تیرا بیٹا مکندہ مسلمان ہو جائے گا۔ مجھے اس وقت کچھ معلوم نہیں ہوا کہ پنڈت جی نے میرے باپ سے کیا کہا، لیکن بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ باپ نے میری ماں کو بھی بتا دیا۔ وہ دونوں بہت فکر مند اور پریشان ہو گئے، میرا اسکول جانا بھی بند کر دیا، مگر میں نے دل میں طے کر لیا کہ جو کچھ بھی ہو مجھے مسلمان ہونا ہے۔ اب میں دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کہاں چلے جانا چاہیے۔ میں اسی فکر و ٹوہ میں رہتا تھا۔ میں نے کچھ مسلمانوں سے ذکر سنا تھا کہ دلی کے پاس ایک بستی نظام الدین کے نام سے مشہور ہے، وہاں ایک بنگلہ والی مسجد ہے، اس میں ایک میاں صاحب رہتے ہیں، بڑے نیک اور اللہ والے آدمی ہیں۔ جو کوئی ان کے پاس جائے اس کو اپنے پاس رکھ کر پڑھاتے ہیں اور کھلاتے پلاتے بھی ہیں۔ میں نے انہی کے پاس جانے کا ارادہ کر لیا، چپکے راستے کی معلومات حاصل کرتا رہا، پھر ایک دن موقع پا کر گھر سے ایک رقم لے کر نکل گیا اور کسی طرح بستی نظام دین کی اس مسجد میں پہنچ گیا۔ گھر اور گاؤں والوں کو بالکل خبر نہ ہوئی کہ میں کہاں گیا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ ماں باپ بہت دنوں تک روتے رہے۔ یہ بزرگ حضرت جی مولانا محمد الیاس کے سب سے بڑے بھائی حضرت مولانا محمد میاں صاحب تھے۔ انہوں نے مجھے بڑی شفقت سے رکھا، پڑھایا اور وہی میرے باپ اور ماں بن گئے اور میں بھی انہی کا ہو گیا۔ ان کی وفات کے بعد حضرت جی مولانا محمد الیاس یہاں آ گئے۔ اس وقت سے انہی کے ساتھ ہوں۔ میں جو رقم گھر سے لایا تھا ساتھ، میں نے بہت دنوں تک حضرت مولانا محمد میاں صاحب سے بھی اس کا ذکر نہیں کیا۔ پھر ایک دن بتا دیا۔ میں بنیے کیا بیٹھا تھا، جب کوئی نفع کا کام سامنے آیا میں نے وہ رقم اس میں لگا دی۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت برکت دی، جس کام میں لگائی بہت نفع ہوا۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس کی راہ میں خرچ بھی کرتا رہا۔ یہ تو حاجی عبدالرحمن رحمۃ اللہ علیہ کا اپنا بیان تھا۔ جن اصحاب نے ان کو دیکھا ہے وہ بتاتے ہیں کہ حاجی صاحب نہایت پرہیزگار، عبادت گزار اور سخی بزرگ تھے۔ اسلام کی تبلیغ کا حد سے زیادہ شوق تھا۔ ان کی تبلیغی کوششوں سے 2000 کے لگ بھگ ہندوؤں نے اسلام قبول کیا۔ میوات کے ایک قصبہ سنگار میں ایک بڑا دینی مدرسہ بھی انہوں نے ہی قائم کیا تھا۔ اس پر اٹھنے والا سارا خرچ وہ خود برداشت کرتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی وہ کئی اور اسلامی مدارس کو مالی مدد دیتے تھے۔ جو لوگ اسلام قبول کر لیتے ان کی ضروری تعلیم و تربیت کا انتظام بھی حاجی صاحب نے سنگار کے دینی مدرسے میں کر رکھا تھا۔ حاجی صاحب کے وعظ میں بڑی تاثیر ہوتی تھی۔ اکثر لوگ ان کا وعظ سن کر بری رسموں اور عادتوں سے باز آ جاتے تھے۔ حاجی صاحب اپنے غیر مسلم خاندان والوں اور رشتہ داروں سے بھی نہایت اچھا سلوک کرتے تھے۔ وہ جب بھی ان کے ہاں جاتے ان کے بچوں میں خوب پیسے بانٹتے تھے۔ یہ لوگ بھی ان کے مسلمان ہونے کے باوجود ان کی بہت عزت کرتے تھے۔ اپنی عبادت اور دین سے محبت کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے بن گئے تھے اور اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کر لیا کرتا تھا۔ اس لیے ان سے دعا کرانے کے لیے لوگوں کا تانتا بندھا رہتا تھا۔ ان کی تبلیغ کا ایک دلچسپ واقعہ مشہور ہے کہ ایک دفعہ میوات کے علاقے میں ایک ہندو سادھو آ گیا۔ اس نے اپنے طریقے سے دن رات عبادت کر کے، گیان دھیان میں مصروف رہ کر اور جسمانی مشقتیں جھیل کر ایسا کمال حاصل کر لیا تھا کہ بعض عجیب و غریب کرشمے لوگوں کو دکھاتا تھا جو کوئی عام آدمی نہیں دکھا سکتا تھا۔ اس طرح سارے میوات میں اس کی شہرت ہو گئی تھی۔ حاجی صاحب کو اس کی خبر ہوئی تو ان کا جی چاہا کہ اس کو اسلام کے دائرے میں لائیں۔ چنانچہ وہ اس کے پاس پہنچ گئے۔ سادھو حاجی صاحب کے مقام اور مرتبے سے واقف تھا۔ اس نے ان کا بڑا ادب و احترام کیا اور پوچھا، حاجی صاحب کیسے تشریف لائے؟ حاجی صاحب نے کہا، آپ کو دیکھنے کے لیے آ گیا ہوں۔ پھر انہوں نے سادھو کے کرشموں پر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا، سادھو جی آپ تو بڑے باکمال معلوم ہوتے ہیں۔ آپ سے ایسے حیران کرنے والے کرشمے ظاہر ہوتے ہیں سنا ہے۔ سادھو نے کہا، مالک کی مہربانی ہے، ورنہ میں کیا چیز ہوں؟ حاجی صاحب نے کہا، نہیں جی آپ تو بڑے باکمال ہیں، ہر ایک کو ایسا کمال حاصل نہیں ہو سکتا جو آپ کو حاصل ہے۔ جب خوب تعریف کر لی تو پوچھا، یہ کمال آپ کو کیسے حاصل ہوا؟ اس نے کہا، میرا ایک اصول ہے کہ جس چیز کو میرا جی چاہا وہ میں نے نہیں کی بلکہ اس کے خلاف کیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مجھے اپنی طبیعت اور دل و دماغ پر قابو ہو گیا۔ اب میری طبیعت اور دل و دماغ میرے تابع ہیں، میں ان کے تابع نہیں ہوں۔ حاجی صاحب نے فرمایا، بہت خوب، آپ نے جو اصول اختیار کیا اس نے آپ کو ایسا باکمال بنا دیا۔ کیا آپ کا جی اسلام لانے کو چاہتا ہے؟ سادھو نے کہا، بالکل نہیں۔ حاجی صاحب نے کہا، پھر تو ضرور اسلام قبول کریں ورنہ آپ کا اصول ختم ہو جائے گا۔
اور ساری عمر کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ اگرچہ اسلام قبول کرنے کو چاہتا تو بالکل نہ کرتے، مگر جب یہ قبول کرنے کو نہیں چاہتا تو ضرور اسلام قبول کریں، ورنہ اصول ختم ہونے سے کمال بھی ختم ہو جائے گا۔ غرض حاجی صاحب نے سادھو کو ایسا گھیرا کہ وہ لاجواب ہو گیا اور اسی مجلس میں مسلمان ہو گیا۔ اس کو دیکھ کر اور بہت سے ہندوؤں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ حاجی صاحب 19 مارچ 1945 عیسوی کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو۔